अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 19 जनवरी 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ, जो कि गैर मुल्कियों को ममलिकत में रहते हुए मालूम होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि वो किसी भी किस्म की कानूनी पेचीदगियों में ना फंस जाएँ। लिहाजा मेरे चैनल सिरात मुस्तकीम को सब्सक्राइब कर लेगा, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लेगा, ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फ़ौरी तौर पर आप हज़रात को मिल सकेगी। कसीम के इलाके से खबर आई है कि सऊदी वजारत तजारत और सरमायाकारी ने बुरेदा में फौजदारी की अदालत के फ़ैसले पर 2 सऊदी शहरियों और 1 पाकिस्तानी की मकामी अखबारात में तशहीर यानी पब्लिसिटी करा दी है। तफसीलात के मुताबिक सऊदी शहरी नासिर बिन हमद और अब्दुल्ला बिन सालेह अपने नाम से पाकिस्तानी शहरी अब्दुल हमीद मुरीद हुसैन को बुरेदा में खजूरों का कारोबार करा रहे थे। पाकिस्तानी शहरी इनके नाम से नखलिस्तानों से खजूरों के सौदे करके बुरेदा के बाज़ारों में इनकी मार्केटिंग कर रहा था। अदालत ने इल्ज़ाम साबित हो जाने पर कानून तजारत की खिलाफ वर्जी करने वाले तीनों अफराद पर जुर्माना आयद कर दिया है। पाकिस्तानी को ममलिकत से बेदखल यानी डिपोर्ट कर दिया जाएगा, जो कि दोबारा मुलाजमत पर सऊदी अरब में आने से इसे रोक दिया जाएगा, यानी ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है। ये उम्रे और हज पर ये आ सकता है और किसी कारोबारी वीज़े पर अब ये शख्स ममलिकत में नहीं आ सकेगा। इसके साथ साथ मकामी अखबारात में तीनों की तशहीर खुद इनके अपने खर्चे पर भी की गई है और इन सऊदी शहरियों के तजारती लाइसेंस मनसूख कर दिए गए हैं। अब ये ममलिकत में किसी दूसरे कारोबार में अपना हिस्सा अदा नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, इस सिलसिले में वजारत तजारत तमाम गैर मुल्की अफराद को बार बार ये तंबीह करता आ रहा है कि अगर किसी भी गैर मुल्की ने कारोबार करना है तो बाकायदा तौर पर वो वजारत तजारत से लाइसेंस अपने नाम से हासिल करते हुए तजारत कर सके, ना कि किसी सऊदी शहरी के नाम से धोखाधड़ी के ज़रिए तजारत करे, क्योंकि इस तरह से ममलिकत को फ़ायदा होने की बजाय नुकसान होता है और बहुत सारा सरमाया हुकूमत के रिकॉर्ड में आए बगैर दूसरे ममालिक में चला जाता है। इसलिए वजारत तजारत ने इन तमाम ऐसे कारोबार पर सख्त गिरफ्त करनी शुरू कर दी है, जो कि गैर मुल्की अफराद सऊदी शहरियों के नाम से कर रहे हैं। रियाद के इलाके से खबर आई है कि वजारत मेहनत व समाजी बहबूद की शाख के अफसरान ने बहुत सारे मुतल्लिका इदारों में, जिस तरह से अल-खरज, अल-फलाज, वादी दवासीर समेत रियाद की मुतअद्दिद जो कमिश्नरियाँ हैं, यानी रियाद रीजन के जो दूसरे इलाके हैं, उसमें छापे मारे हैं। सॉथिज़ेशन की ज़वाबित की खिलाफ वर्जी की बाबत काफ़ी ज़्यादा पूछगछ की गई है और 193 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड में आई हैं, जबकि 106 दुकानदारों को इंतबाह यानी वार्निंग जारी की गई है। 2423 छापे मार कार्रवाइयाँ की गई हैं। अकामा व मेहनत के कवानीन के ख़िलाफ़ वर्जी करने वाले 17 गैर मुल्की अफराद गिरफ़्तार कर लिए गए हैं। इस सिलसिले में जो खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गई हैं उनकी तादाद 44 के करीब बनती है। सऊदियों की जगह गैर मुल्की काम कर रहे थे जिन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया है। लिहाजा वो तमाम प्रोफेशंस जिस पर सऊदी शहरियों के लिए मखसूस कर दिए गए हैं, उस पर अब अगर गैर मुल्की अफराद कोई काम करते हुए पकड़े गए तो फौरी तौर पर गिरफ़्तारी करके डिपोर्ट कर दिया जाएगा। असीर रीजन से खबर आई है कि असीर पुलिस के तर्जुमान ने बताया है कि बलकर्न कमिश्नरी के पेट्रोल स्टेशन पर नस्ब ATM गायब हो गया था। CCTV कैमरों की मदद से पता चला कि एक यमनी शहरी इसे उखाड़कर पिकअप में लाद कर ले गया था। पुलिस ने ताक़ुब करके यमनी को गिरफ़्तार कर लिया है और इसे पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है। मक्कातुल मुकरमा से खबर आई है कि वजारत हज उम्रा ने एलामिया जारी करके बताया है कि 11 जमादुल अव्वल 1440 मुताबिक 17 जनवरी 2019 तक तकरीबन 30,24,272 उम्रा वीज़े पर अफराद उम्रा वीज़ा जारी किए गए हैं। इनमें तकरीबन 25,61,541 ममलिकत में उम्रा ज़ायरीन पहुँच गए हैं,
جبکہ 39,953 کے قریب ابھی مملکت میں موجود ہیں۔ اس طرح سے ایک بڑی اکثریت مکہ اور مدینہ میں اس وقت عمرہ زائرین کی موجود ہے۔ اب تک عمرے پر آنے والے افراد میں پاکستانی پہلے نمبر پر، انڈونیشیا دوسرے نمبر پر، ہندوستانی تیسرے نمبر پر، یمنی چوتھے نمبر پر اور ملیشیائی باشندے 5ویں پوزیشن پر ہیں۔ ان کے لحاظ سے مزید الجزائر، ترکی، مصر، بنگلہ دیش اور متحدہ عرب امارات کے بہت سارے عمرہ زائرین کا بھی نمبر آتا ہے۔ لہٰذا مملکت کے اندر بہت کثیر تعداد میں عمرہ زائرین اب آ رہے ہیں، جس سے سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کو بھی بہت زیادہ روزگار کے مواقع پیدا ہو رہے ہیں۔ مکہ المکرمہ سے خبر آئی ہے کہ مسجد الحرام کے امام و خطیب شیخ ڈاکٹر اسامہ خیاط نے کہا ہے کہ فرزندان اسلام اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محاذ رائی سے بچنے کے انتہا درجے کی کوشش کریں۔ اللہ اور اس کے رسول کی محاذ رائی سے نجات کی کلید رب اور اس کے رسول کی تعظیم ہے۔ وہ مسجد الحرام میں جمعہ کا ایمان افروز خطبہ دے رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے، ان میں عقل سلیم، دل، نفس کی پاکیزگی، فکر و نظر کی درستگی، کردار میں سلامتی اور خدا ترسی نمایاں ترین ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو اپنی مرضی، اپنی رحمت اور مغفرت حاصل کرنے کے اسباب بھی عطا کیے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اس کے تمام بندے کمال بندگی کا مظاہرہ کریں اور کامیاب و کامران بنیں۔ گمراہی کے دلدل سے پھنسنے اور معصیت کے گھٹ سے گزرنے سے گریز کریں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محاذ رائی کرنے والوں کو دنیا میں بدترین اور سزا اور آخرت میں خطرناک ترین انجام سے خبردار کیا گیا ہے۔ دنیا میں اس کی سزا یہ ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے محاذ رائی کرتے ہیں اور اس کے محاذ رائی والے رستے پر چلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے ذہنوں میں محاذ رائی کے عمل کو خوبصورت بنا دیتا ہے اور اس راہ پر چلتے چلتے تباہی کی کھڈ میں وہ جا گرتے ہیں۔ جہاں تک آخرت کا تعلق ہے تو ایسے لوگوں کی نجات نہایت ہی برا ہے۔ امام حرم نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی مخالفت سے بچنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے بندے اپنے رب کی تعظیم کریں۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ سعودی FDA یعنی فوڈ اینڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے بالوں کے لیے مخصوص 3 دواؤں کے استعمال اور کاروبار پر پابندی عائد کر دی ہے۔ سعودی FDA نے اعلامیہ جاری کر کے واضح کیا ہے کہ اس میں فارمیلڈیہائڈ مادہ حد سے زیادہ شامل ہے، جس کی وجہ سے صارفین کی صحت کو بھاری نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ان میں 2 برازیل ساختہ کی کچھ دوائیں اور 1 امریکی ساختہ ہے۔ اس سلسلے میں FDA نے صارفین کی صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ اشیاء کو فوری طور پر مارکیٹ سے اٹھانے کے لیے کہا ہے۔ سعودی FDA نے کہا ہے کہ مارکیٹ میں یہ تمام تینوں اشیاء اگر کہیں موجود ہیں تو اسے پہلی فرصت میں اس سے چھٹکارا حاصل کیا جائے۔ دوستو، اگر یہ تینوں اشیاء اپنے آپ کے گھروں میں بھی موجود ہیں تو اسے فوری طور پر ضائع کر دیں، کیونکہ یہ صحت کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہیں۔ اور FDA نے مزید کہا ہے کہ وہ مارکیٹ سے مذکورہ مصنوعات اٹھا لیں تاکہ قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ محکمہ موسمیات نے ایک اہم اعلامیہ جاری کیا ہے کہ محکمہ کے آنے والے دنوں میں کافی زیادہ سردی میں اضافہ ہو جائے گا۔ آج ہفتے کو مملکت کے بیشتر علاقوں میں سردی کی لہر جاری رہے گی۔ درجہ حرارت 0 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی نیچے جانے کی امید پیدا ہو رہی ہے۔ مملکت کے شمالی علاقوں میں برف باری اور شدید سردی کا قوی امکان ہے اور وہ تمام علاقے جو کہ ریاض ریجن سے متعلقہ ہیں، یہاں پر بھی گرد و غبار کے طوفان کے ساتھ سرد ہوائیں چلنے کی امید پیدا ہو رہی ہے۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ ان علاقوں میں رہتے ہیں اور خاص طور پر شمالی علاقے میں رہتے ہیں، وہ سردی سے بچنے کی تدابیر اختیار کر لیں، کیونکہ یہ سردی کچھ عرصے تک یعنی کہ کم سے کم 1 سے 1.5 ہفتے تک کافی زور آمیز رہے گی، تاکہ ان کو کسی بھی قسم کی صحت کے مسائل سے دوچار نہ ہو سکیں۔ دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو آپ لائک کرنے کے ساتھ اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریں گے۔ میرے چینل صراط مستقیم کو سبسکرائب کر لیے گا، بیل بٹن لازمی پریس کر لیے گا، تاکہ جیسے ہی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا فوری طور پر آپ حضرات کو مل سکے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔